اللہ کے ہر بچایا ہر بچایا حضرت عثمان بنے گا عثمان بنے گا یہ بچہ میرا حافظ قرآن بنے گا قرآن بنے گا. آئیے صرف دو شعر نعتِ پاک کے میں پڑھ دوں. مجھے اپنی ماں سے بڑی محبت ہے اور میری عادت بھی بن گئی ایک طرح سے ماں کے حوالے سے شعر پڑھنے کی. میں ایک مرتبہ چند شعر پڑھتا ہوں, دعائیں چاہتا ہوں اپنے تمام اساتذہ کرام سے اور آپ حضرات سے بھی. کہ ماں جیسی جہاں میں کوئی عورت نہ ملے گی, ماں جیسی جہاں میں کوئی عورت نہ ملے گی. ارے ممتا سے بھری پیار کی, ممتا سے بھری پیار کی مراد نہ ملے گی. ماں جیسی جہاں میں کوئی عورت نہ ملے گی. اور آگے شعر دیکھیں, کوئی عورت نہ ملے گی کہ ہر چیز تو بازار میں مل جائے گی, لیکن ہر چیز تو بازار میں مل جائے گی, لیکن مل جائے گی لیکن ارے ماں نعمت نہ ملے گی. کہ ممتا سے بھری پیار کی مراد نہ ملے گی, ماں جیسی جہاں میں کوئی عورت نہ ملے گی. ایک شعر اور دیکھ لیں, کوئی عورت نہ ملے گی دنیا ہو یا عقبا کہیں ذلت نہ ملے گی, دنیا ہو یا عقبا کہیں ذلت نہ ملے گی. ارے ممتا سے بھری پیار کی مراد نہ ملے گی, ماں جیسی جہاں میں کوئی عورت نہ ملے گی. اور یہ شعر ان کے لیے جو ماں کی نافرمانی کرتا ہے. شعر سنیں, کوئی عورت نہ ملے گی کہ جو ماں کو ستائے گا جہنم میں چلے گا, جو ماں کو ستائے گا جہنم میں چلے گا, جہنم میں جلے گا. ارے توبہ توبہ اسے کرنے کی بھی مہلت نہ ملے گی, توبہ اسے کرنے کی بھی مہلت نہ ملے گی. ارے ممتا سے بھری پیار کی مراد نہ ملے گی, ماں جیسی جہاں میں کوئی عورت نہ ملے گی.